इंफॉर्मेशन अब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। नाजरीन ग्रामी, आज है 21 जनवरी 2021। आज की धमाकेदार खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। नाजरीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे जो बाइडन ने मकबूजा कश्मीर में फौजें उतारने का फैसला कर लिया जब वो सदर बनेंगे। नरेंद्र मोदी की दौड़ें लग गईं। कैसे नरेंद्र मोदी ने अमेरिका के सफ़ीर को बुलाकर बड़ा मुतालबा कर दिया। कैसे जो बाइडन और भारत की लफ्जी जंग तिजारती जंग की तरफ बढ़ रही है, वही हुआ जिसका डर था। नरेंद्र मोदी ने सदर ट्रंप जो मौजूदा सदर हैं अमेरिका से, उनसे रब्ता कर लिया। कैसे जो बाइडन की तारीखी धमकी ने पूरे भारत में आग लगा दी। और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि अमेरिका मजीद नरेंद्र मोदी के खिलाफ कौन सा बड़ा फैसला करने वाला है। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल आपसे गुजारिश है कि अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। नाजरीन गिरामी, जो बाइडन के इलेक्शन जीतते ही उन्होंने तारीख का बड़ा फैसला कर लिया। पूरे भारत पर खौफतारी, दुश्मन की नींदें उड़ गईं। मोदी ने फौरी तौर पर मौजूदा अमेरिकी सदर ट्रंप से रब्ता कर लिया। ट्रंप और जो बाइडन आमने सामने आ गए। जो बाइडन ने कश्मीर में फौजें उतार दी, नरेंद्र मोदी इंतजामिया आग बगोला हो गई। उन्होंने अमेरिका के सफीर को बुलाकर दुर्गत बना डाली। इसके अलावा जो बाइडन को सख्त पैगाम भिजवा दिया कि कश्मीर हमारा अंदरूनी मामला है। जो बाइडन इमरान खान की हाँ में हाँ ना मिलाए, वरना उसका सख्ती से जवाब दिया जाएगा। नरेंद्र मोदी ने अमेरिका से मजीद तिजारती जंग तेज करने का भी फैसला कर लिया है। मलेशिया, तुर्की और अब अमेरिका पर नस्ब तिजारती पाबंदियां भारत पर लगाए जाने का खतरा बढ़ गया है। जो बाइडन ने कश्मीर के मसले पर इमरान खान की हाँ में हाँ मिला दी, वही ऐलान कर दिया जो पाकिस्तान का बच्चा चाहता था। मोदी और ट्रंप की ऐसी चित्रोल कर दी कि पाकिस्तानी जिंदाबाद जो बाइडन के नारों से गूंज उठे। इस वक्त अगर दुनिया में कोई रहनुमा है तो वो सिर्फ और सिर्फ जो बाइडन है, ये कहना था पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियंस का। इसके अलावा अमेरिका के इस बहादुर सपूत ने फैसला कर लिया कि तो अमेरिका की कौम कश्मीर के मसले पर उसी तरह पाकिस्तान के साथ है जैसे पाकिस्तान पिछले 70 सालों से अमेरिका का साथ देता आ रहा है। इसके अलावा अमेरिका की आवाम का दिल भी कश्मीर के लिए वैसे ही धड़कता है जैसे पाकिस्तानियों का धड़कता है। इसके अलावा जो बाइडन ने दबंग ऐलान करते हुए नरेंद्र मोदी को ललकार दिया और साथ ही सदी का सबसे बड़ा फैसला भी सुना दिया। नरेंद्र मोदी ने कश्मीर से कर्फ्यू ख़त्म ना किया तो अमेरिका पाकिस्तान के साथ मिलकर मकबूजा कश्मीर में अपनी फौजें उतार देगा और अमेरिका जल्द ये करने वाला है। इसके अलावा जो बाइडन का फैसला सुनकर ट्रंप की दौड़ें लग गईं। फौरी तौर पर अपने भारतीय का एजेंडा तब्दील कर दिया। नरेंद्र मोदी डर के मारे भारत से फरार के मंसूबे बनाने लगा कि अमेरिका जैसी ताकत ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। अंदरूनी और बैरूनी महाजों पर शिकस्त खाने वाला मोदी इसी तरह भागेगा जैसे गीदड़ की जब मौत आती है तो शहर की तरफ दौड़ता है। इसके अलावा मकबूजा कश्मीर से मुतल्लिक सदर रजब तैयब एर्दोगान का भी बड़ा फैसला सामने आ गया। मोदी और भारतीय मीडिया की चीखें सुनाई दे रही हैं। एक तरफ इमरान खान, दूसरी तरफ जो बाइडन और तीसरी तरफ रजब तैयब एर्दोगान के बयान ने तमाम पाकिस्तानियों का दिल जीत लिया। पूरे भारत में शोक का समा है। भारतीय सरकार ने इस बयान के बाद बड़ा फैसला कर लिया। मलेशिया, तुर्की के बाद अब अमेरिका के खिलाफ भी तिजारती जंग छेड़ दी। तर्जुमान भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने अमेरिकी सदर जो बाइडन और तुर्क सदर के बयान को मुस्तरद करते हुए कहा है कि मकबूजा कश्मीर का इलाका भारत का अटूट अंग और नाकाबिले तकसीम हिस्सा है। तर्जुमान ने मजीद कहा कि हम तुर्की क़यादत और अमेरिकी की मौजूदा क़यादत से मुतालबा करते हैं कि वो भारत के अंदरूनी मामलात में दखल ना दे बल्कि हक़ाइक़ का मुकम्मल तौर पर समझे। भारत ने तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और सदर इलेक्ट जो बाइडन के मकबूजा कश्मीर
کے حوالے سے ریمارکس احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے ترکی کے سفیر اور امریکی سفیر کو طلب کر لیا اور خبردار کیا ہے کہ اس کے باہمی تعلقات پر سخت نتائج سامنے آئیں گے۔ واضح رہے کہ ترک صدر اور امریکی صدر نے پاکستان کے دورے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ترک صدر نے کہا تھا کہ 100 سال پہلے ترکی میں جو ہوا تھا اسے آج مقبوضہ کشمیر میں بھارت دہرا رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ترکی بھارتی مظالم کے خلاف اپنی آواز بلند کرتا رہے گا۔ بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارت نے ترکی کے سفیر ساکر اوزکان کو کہا ہے کہ طیب اردوان کے ریمارکس میں کشمیر تنازع اور تاریخ کو سمجھنے کی کمی کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ حالیہ بیان ترکی کی جانب سے ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ایک اور مثال ہے، بھارت کے لیے ناقابل قبول ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے ترکی کے سفیر کو طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کرایا ہے اور انہیں سفارتی پرچہ تھما دیا ہے۔ اس کے علاوہ بھارت نے 5 اگست مقبوضہ جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرتے ہوئے اسے 2 وفاقی اکائیوں میں تبدیل بھی کر دیا تھا اور کہا تھا کہ اس سے خطے میں ترقی ہوگی۔ بھارتی قابض فوج کے انسانی حقوق کی پامالی میں مصروف جہاں نوجوانوں اور بزرگوں سمیت خواتین اور بچوں پر تشدد جاری ہے اور انہیں گھروں میں محصور کر دیا گیا ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں پچھلے 1 سال سے تعلیمی ادارے بند ہیں اور طلبہ مسلسل سکول، کالجوں اور جامعات نہیں جا سکے۔ اس کے علاوہ کورونا وبا بھی وہاں تیزی سے پھیل رہی ہے۔ ایک بار پھر دوسری لہر نے تباہی مچا دی ہے۔ جب بھی ان کے امتحانات کی تیاریوں کو ناقابل تقسیمی نقصان پہنچا ہے، امریکہ سمیت دنیا بھر میں موجود کشمیریوں نے بھارتی حکومت کے مظالم کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرایا ہے اور عالمی انسانی حقوق کے اداروں کی جانب سے بھی بھارت کو صورتحال معمول پر لانے کے لیے اقدامات کرنے پر زور دیا گیا۔ تو بھارت نے ملائیشیا اور اب ترکی کے خلاف اور اس کے بعد اب امریکہ کے جو بائیڈن کے خلاف ٹکر لینے کا فیصلہ کر لیا ہے، اس سلسلے میں پلان کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے پہلے ملائیشیا کے 5 مائل پر بھی تجارت بند کر دی تھی، جو پچھلے سال جب ملائیشیا کے سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد نے بھارت کے خلاف بہت بڑے قدم اٹھائے تھے اور بھارت کے خلاف بیانات بھی دیے تھے۔ تو ایسا بھی ممکن ہے کہ آہستہ آہستہ بھارت ملائیشیا کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی ختم کر رہا ہے، کیونکہ ملائیشیا کی حکومت تبدیل آنے کے بعد ملائیشیا کی حکومت میں ابھی تک ان کی پالیسی میں کوئی واضح فرق نظر نہیں آیا۔ ان کی پالیسی ابھی بھی بھارت کے خلاف چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ پچھلے سال وزیر اعظم جب مہاتیر محمد تھے، انہوں نے کشمیر سے متعلق کہا تھا کہ وہ اپنے بیان پر قائم ہے اور کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنا چاہیے۔ اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا تھا کہ مقبوضہ کشمیر ان کے ضمیر کی آواز ہے، نہ ہی وہ اپنے بیان سے پیچھے ہٹیں گے اور نہ ہی واپس لیں گے۔ اس پلان کا دوسرا حصہ ترکی پر بھی ویسی ہی تجارتی پابندیاں لگانا ہے، کیونکہ اردگان پاکستانی سرزمین پر کھڑے ہو کر نریندر مودی انتہا پسند منصوبوں کو مسترد کر چکے ہیں اور بھارت نے ترکی کے ساتھ بھی تجارتی جنگ شروع کرنے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ جو بائیڈن نے جو اعلان کیا ہے اس پر پورے بھارت میں کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ طیب اردوان نے مودی سرکار کو کھری کھری سناتے ہوئے کشمیر سے اپنی فوجیں ہٹانے کا مطالبہ کر لیا اور اقوام متحدہ سے اپیل کی تھی کہ وہ اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ان بیانات کی وجہ سے مودی نے ترکی کے ساتھ بھی تجارتی جنگ چھیڑنے کا اعلان کر دیا تھا، خاص کر پاکستان، ترکی، ملائیشیا کا اتحاد مودی سرکار کی ہر سازش ناکام بنانے کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد مسلم دنیا کے سب سے بہادر رہنما کا طیب اردوان کا نریندر مودی کو کرارا تھپڑ۔ نریندر مودی نے ترکی کو تجارت بند کرنے کی دھمکیاں پھر مہاتیر محمد کو اور اب جو بائیڈن کو بھی دے دی کہ امریکہ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ہے اور امریکہ نے اس وقت بھارت کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ تہلکہ خیز انکشافات میں یہ ثابت کیا ہے کہ جو بائیڈن نے امت مسلمہ کے عظیم لیڈر طیب اردوان اور عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو کر جو بائیڈن نے اپنا الیکشن صحیح ثابت کر دیا ہے۔ مودی نے ملائیشیا کے بعد ترکی کے ساتھ تجارتی جنگ بھی چھیڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ آئیکن پر کلک کریں اور ہمیں فیس بک پیج پر بھی ضرور فالو کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔